शेख साहब कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम, अल्हम्दुलिल्लाह। कोरोना के बाद नई ज़िंदगी की बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। शेख एक ज़ात है या कैफियत? बड़ा मुश्किल सवाल पहले ही कर दिया। कहते हैं कि शेख कौम है, ज़ात है। कैफियत तो शेखों पे कम ही नाज़िल होती है सिवाय पैसे गिनने के अलावा। आप कहते हैं कि जिस दिन सूरज मुझसे पहले तुलू हो गया। आपने मेरे दिल की बात कही। खुदा ना करे कि सूरज मुझसे पहले तलू हो। मैं बहुत जल्दी सोता हूँ लेकिन बहुत जल्दी उठता हूँ, 5:15 5 बजे उठ जाता हूँ। तो आप कहते हैं कि मैं सियासत छोड़ दूंगा, तो इसकी खबर कौन रखेगा कि आज आप लेट हो गए हैं? मुझे खुद अपना पता है, सब लोगों को पता है, क्योंकि मैंने अपने नाश्ते के लिए एक आदमी स्पेशल रखा हुआ है, क्योंकि मुलाजम जल्दी नहीं उठते, मुलाजम रात फ़ोन पे लगे रहते हैं। आप बड़े रिलैक्स सियासतदान नज़र आते हैं, ज़िंदगी से भरपूर शख्सियत के मालिक हैं। आखिर इस इत्मीनान का राज क्या है? सबसे बड़ी खुशी इसलिए है कि शादी नहीं की मैंने, कोई बच्चा बीमार नहीं है, किसी को स्कूल छोड़ने नहीं जाना, कोई बेगम के सर पे पट्टी नहीं बंधी हुई, ये नहीं पूछती कितने बजे आओगे, कहाँ गए थे। फ्री, बॉर्न फ्री, फ्री मैन। इतने मीठे लहजे में हंसते हंसते इतनी सख्त बातें कैसे कर लेते हैं? पता नहीं, दौरा पड़ता है। आजकल आप अपने मुखालफीन के बारे में बड़े सख्त रिमार्क्स दे रहे हैं, तो क्या गेम फाइनल राउंड में दाखिल हो गई है? नहीं, कोई इसी तरह गेम में चलती रहती हैं। ये कोई आज मुलाकातें नहीं कर रहे, ये मुशर्रफ से भी मिलते थे। नवाज शरीफ साहब ने रहील शरीफ को कहा कि मेडिएशन कराओ तारुल कादरी के दरमियान और इमरान खान के दरमियान। ज़बान से कुछ हैं, दिमाग से कुछ हैं, दिल से कुछ हैं, दुकान लगाई हुई है बस। बचपन में लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, कोई एक्टर बनना चाहता है। किससे इंस्पायर थे कि सियासतदान बनने का शौक़ था? इंस्पायर तो मैं जिन लोगों से था वो नहीं बन सके। हालांकि शुरुश कश्मीरी से मेरा बड़ा बचपन में तल्लक था, चौधरी से भी तल्लक था, लेकिन जो मेरे आइडियल लोग थे उसको इस कौम ने मुस्तरद कर दिया वोटों में उनको। जब आप काउंसलर बनने के ख्वाब देखा करते थे, उस वक्त कभी ज़हन में आया था कि आप पाकिस्तान की सबसे मकबूल शख्सियत भी बनेंगे? मेरे जो टीचर थे वो कहा करते थे कि एक दिन तू बड़ा आदमी बनेगा। तो मुझे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि ज़िंदगी का जो मैंने सोचा था अल्लाह ने मुझे उसमें कामयाबी दी। हर शख्स को अल्लाह कामयाबी नहीं देता। और जब मैं काउंसलर नहीं बनता था तो छोटा था ना, तो मैं अपने महल्ले के बीडी मेंबर की सपोर्ट करता था। घर में जाके उसको बताता था, उसकी बीवी को बताता था कि ये घर वोट नहीं दे रहा, ये दे रहा है। तो जिस दिन वो अकमल मेरा बीडी मेंबर बना तो मैंने समझा कि मैं जीत गया हूँ। लेकिन मैं उनके घर को बता देता था कि फ़लाना घर आपको वोट नहीं दे रहा, फ़लाना। मैं बच्चा था लेकिन मैं नज़र रखता था कि कौन वोट। इवन महल्ले में अगर किसी, उस हमारे ज़माने में मुर्गियाँ बकरी हम घरों में रखते थे, ये उस ज़माने में ये बुरा नहीं समझा जाता था इन्हीं घरों में। तो अगर किसी के महल्ले में बकरी बच्चा दे तो वो भी मैं अपनी माँ को आकर बताता था। और पानी उस वक्त नलके से भरते थे सारे लोग, सारा महल्ला, घरों में पानी नहीं था। मैं बाज़ का पिछली बाल्टी आगे लगा लेता था तो झगड़ा होता था महल्ले में। तो घर वाले भी बाल्टियाँ मुझे ही देते थे कि मैं पीछे से आगे लगा लेता। गोल्डन कॉलेज में जनरल कमर जावेद बाजवा आपसे जूनियर थे। उस दौर में उनके अंदाज़ो अतवार और स्टाइल कैसा था? अब क्या बताएं, गुर्बत का दौर था, हॉस्टल में रहते थे, बीए कंपार्ट से पास की, तो नीचे उतर आते थे, नाश्ता मैं थड़े पे स्लीपर समेत करता था। बाजवा साहब तो मेरे बहुत देर बाद गार्डन कॉलेज में आए जी। ये इस वक्त इस्लामी जमीयत तलबा में थे। मैं MSF का सदर था, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान का। फवाद हसन फवाद थे इनके साथ, फिर वो मुशाहिद का छोटा भाई होता जो PIA में, 3-4 ये लोगों का ग्रुप होता था। अभी उस दिन कह रहे थे गार्डन कॉलेज चलना है भाई, तो मैं कहा ठीक है जी। पाकिस्तानी सियासत में वो कौन से लोग हैं जिनकी गोल्डन कॉलेज के दौर से ही आपके साथ सियासी दोस्तियां या दुश्मनियां चली आ रही हैं? एक्चुअली तो मैंने सियासत पॉलीटेक्निक से की ना जी। पहले मैं पॉलीटेक्निक में गया, वहाँ का मैं नायब सेक्रेटरी जनरल बना, फिर नायब सदर बना। फिर 6 नवंबर 1968 को मैंने अयूब खान के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई। पहला जुलूस ही मुझ पे गोली चली और हमारे एक नौजवान हमीद शहीद हो गया, पिंडी गेव वाला। फिर मैं कोर्ट मार्शल हो गया मेरा, मुझे मार्शल कोर्ट में 1 साल कैद हो गई बामशक्कत। तो फिर तो पॉलीटेक्निक में रहना फजूल था, मुझे फिर ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। फिर मैं घर आया, उसके अगले दिन मैंने फिर जुलूस निकाला, फिर गोली चल गई कमेटी चौक में। अमीन और 2 मेरे महल्ले के लड़के। सो मैं सुबह 8 या 9 नवंबर को 2 लाशें और महल्ले में लेके आया और मेरी गली में ही 5-6 लाशें हो गई। तो इस तरह बस फिर मैंने धोखे के साथ गार्डन कॉलेज में दाखिला ले लिया। एक महमूद साहब थे, उन्होंने मेरा करा दिया। फिर कोर्ट ने मेरा दाखिला बहाल रखा, तो फिर मैंने गार्डन कॉलेज से ग्रेजुएशन की। मास्टर की मैंने प्रिपरेशन शाहपुर जेल से की। 7 साल कैद हो गया था, नहीं बहावलपुर जेल से की। तो
پھر میں نے ماسٹر بھی کیا، پھر میں نے لاہور سے LL بھی کیا. تعلیم میں نے پاکستانی ریکارڈ کے لیے ٹھیک کر لی. باہر میں نے دنیا کی ساری یونیورسٹیاں دیکھی، کولمبیا، ہارورڈ، ایسیکس، لیکن اس وقت میں نیو یارک میں قالینوں کی پھیری لگاتا تھا، قالین بیچتا تھا، تو پھر میں پڑھ نہیں سکا. شیخ صاحب کہتے ہیں کہ آپ یہ جو سیاسی پیشین گوئیاں کرتے ہیں، آپ کے پاس کوئی سیاسی موکل ہے؟ میں خود بھی بعض اوقات سوچتا ہوں کہ شاید میری ماں کی دعا ہے، موکل شکل کا تو مجھے علم نہیں، کیونکہ یہ جو زلزلے کی میں نے پیشن گوئی کی کہ زلزلہ آ رہا ہے اور ادھر مارگلا کی طرف سے آ رہا ہے اور اسی مہینے آ رہا ہے، یہ اتنی بڑی پیشن گوئی تھی کہ دنیا میں کوئی اور شخص کرتا اور بڑا خوفناک زلزلہ آیا. مشرف نے مجھے پوچھا یہ کیوں؟ میں نے کہا جی مجھے ایسا میرے اندر کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے کہ میرا منہ رکتا نہیں، اور میں نے روکا اسے کہ یار یہ بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں کہ زلزلہ آنے والا ہے اسی رمضان کے مہینے میں، لیکن وہ میرے منہ سے نکل گیا اور پھر زلزلہ اسی رمضان کے مہینے میں آ گیا. اس دن کے بعد میرے علاقے جو ہے نا جی، ایک حلقہ میرا مجھے مرشد پاک کہتا ہے، دوسرا پنڈی بوائے کہتا ہے، مشرف کہتا تھا 6 میں سے اس کے 3 فائر ٹھیک لگ جاتے ہیں. لوگ آپ کی پیشین گوئیاں جتنی مزے لے لے کر سنتے ہیں، ان میں سے جب کوئی غلط ہو جاتی ہے، میں کوئی پامس تو نہیں ہوں، لیکن لوگ اس کو سیریس لے لیتے ہیں، وچ از رانگ. اس کو تجزیے میں لینا چاہیے. کوئی پیر فقیر کا کہنا نہیں ہے، وہ ایک گناہگار انسان کی سوچ ہے. کیا انہی پیشین گوئیوں کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو ٹی وی کی سب سے بڑی پارٹی سمجھتے ہیں؟ فیصل آباد میں پریس کانفرنس کی ہے، 12 کروڑ پہ گئی ہے، 14 کروڑ 12 کروڑ، آج کل تو ڈیٹا ایک دم نکل آتا ہے، لیکن کوئی 4-5 کروڑ سے کم نہیں ہوتا میرا پروگرام. تو پھر سب سے پارٹی تو میں ہی ہوں بڑی. ان کے تو لاکھ کو ٹچ نہیں کرتے. ابھی نواز شریف صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، خطاب کیا ہے، 68 لاکھ کل ریٹنگ ہے ان کی. اگر ایک میرا کلپ بھی چلے تو 2-3 کروڑ میں ہوتا ہے. تو پھر بڑی پارٹی تو میں ہی ہوں. کیوں؟ جس دن میں نے کہا کہ جس نے مجھے سننا ہے وہ سنے، جس نے نہیں سننا، جو میری پارٹی میں نہیں ہے، وہ ٹی وی کی سکرین سے ہٹ جائے. نواز شریف گیٹ نمبر 4 سے آئے، قربانی سے پہلے قربانی، سیاسی یتیم، اس طرح کے جو کاٹ دار جملے ہیں، یہ آمد ہوتی ہے. یہ میری روح اور میری سوچ میں اللہ تعالیٰ نے، یہ میری آمد ہے. کوئی میری تیاری نہیں، کوئی میرا مطالعہ نہیں، سوچ کے نہیں جاتا. لیکن شکر ہے ابھی تک منہ سے کوئی بکواس نہیں نکلی جس کا مجھے کوئی بہت بڑی قیمت دینی پڑ جائے، ورنہ کئی لوگوں کو میں نے ٹی وی پہ گالی دیتے ہوئے بھی سنا ہے. جب آپ نے اپنی پولیٹیکل پارٹی بنائی تو اس کا اینڈ گول کیا تھا؟ وزیر اعظم بننا؟ یہی نہیں، وہ تو میں بنانا نہیں چاہتا تھا. پارٹی میں نے اس لیے بنائی کہ مشرف نے مجھے سیکرٹری جنرل بنایا. چودھریز نے کہا کہ ہمیں یہ سیکرٹری جنرل قبول نہیں ہے، ہمیں مشاہد حسین سیکرٹری جنرل چاہیے. میں نے ان کو کہا یہ چھوڑ جائے گا، میں آپ کے باپ کا ساتھی ہوں اور آپ کی والدہ میری والدہ بنی ہوئی تھی، ان کا میں بیٹا بنا ہوا تھا، تو آپ ایسے نہ کریں. میں نے ان کے ساتھ 3 میٹنگز کی، لیکن ان کا فائنل کہنا یہ تھا کہ شیخ صاحب ہم آپ کے ساتھ بطور جنرل سیکرٹری نہیں چل سکتے. پھر میں نے چودھریوں کو کہا میں پارٹی بناؤں گا، ہوگی 1 سیٹ کی، لیکن پاکستان کی سب سے اہم پارٹی ہوگی، کیونکہ میں نے تو پرائم منسٹر بننا نہیں ہے. کیا وجہ تھی؟ کیا وہ آپ کی حق گوئی سے ڈرتے؟ ان کے لیے میں قتل کے مقدمے میں آیا، میں نے کوئی قتل نہیں کیا تھا. کم چودھری ظہور اللہ کی وجہ سے میں کڑیاں والا 302 میں اتنا عرصہ گلتا رہا، سڑتا رہا. یہ میرا بلہ ہے جی، جب میں آتا ہوں تو آتا ہے. اچھا، آپ کو تو ویسے بھی جانوروں کا بہت شوق ہے، آپ نے تو بہت سے پالتو جانور رکھے ہیں. بہت سارے جانوروں سے مجھے محبت ہے. میں شکار کا گوشت بھی نہیں کھاتا، ویسے تو حلال ہے، لیکن میں نے آج تک شکار کا گوشت نہیں کھایا. میں ظلم سمجھتا ہوں. گجرانوالہ میں لوگوں کی لائن لگی ہوتی ہے اتنا سا چڑا کھانے کے لیے. دھمبا کھاؤ جو کھانا ہے. تو میری طرح ان کا پیٹ ہے گجرانوالے میں، اور چیڑے اتنے کھاتے ہیں ذرا سے. آپ اپنی والدہ کے بہت قریب، بہت ان کی کون سی یادیں ہیں جو ساری ایک پل کی؟ باپ کے ساتھ تو مجھے کوئی اٹیچمنٹ نہیں تھی، صرف اور صرف ماں. باپ کو میں نے لفٹ ہی نہیں کرائی اس کی زندگی میں کبھی. پیسے بھی میں ماں سے لیتا تھا. ہم 11-12 بھائی تھے. اس کو یہ خوف تھا یہ رات کو کسی بچے کا گلا نہ دبا دے. میں ماں کے ساتھ کسی کو دیکھ نہیں سکتا تھا. اس کے ساتھ چائے بنانے اٹھتا تھا پورا. صبح ہماری کشمیری چائے پھینٹتی ہے وہ میں پھینٹتا تھا. مجھے بہتر کپڑے لے کے دیتی تھی اسکول جانے کے لیے. اگر اور بچوں کو پیسے دینے کے لیے نہیں ہیں تو دوپٹہ سا کھول کے مجھے 4 آنے یا 8 آنے دے ہی دیتی تھی. آپ اپنے بہن بھائیوں سے اکثر خائف رہتے ہیں. نہیں، وہ مجھ سے خائف رہتے ہیں. میں کیوں خائف رہوں؟ وائی شوڈ آئی؟ میں ایک بہن سے تعلق رکھتا ہوں، ایک راشد شفیق جو MN ہے اس کے والد سے. باقی کسی نے کام کہنا ہو تو ان کو کہتے ہیں. خونی رشتوں میں اتنی دوریاں کیوں؟ دنیا میں ہر رشتہ مفاد کا رشتہ ہوتا ہے. جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ، سوائے ماں کے رشتے. باقی سب بزنس پوائنٹ آف ویو. آپ پاکستانی سیاست دانوں کو بہت قریب سے جانتے ہیں. کن سیاست دانوں نے آپ پر منفی یا مثبت اثر چھوڑا؟ میرا خیال ہے تقریر کا ڈھنگ میں نے شورش سے لیا. میرا سٹائل بھی شورش کشمیری کا ہے.
کیونکہ ان کے ساتھ میں جلسوں میں جاتا تھا, وہ مجھے 5 منٹ دے دیتے تھے پہلے بولنے کے. بہت بڑا مجمع ہوتا تھا, اس سے میرا حوصلہ بڑھ گیا, بچپن میں ہی بڑھ گیا. ہر ایک آدمی کو آبزرو کرتا ہوں خاموشی کے ساتھ. گو چودھری ظہور اللہ نے کئی جگہوں پہ پارٹی بازی نہیں کی, لیکن میں پارٹی باز سیاستدان تھا. مشرف صاحب سے کیا سیکھا؟ مشرف کے ساتھ تو بڑی پکی سگار کی یاری تھی, کیونکہ مشرف کی بیوی اس کو سگار پینے سے روکتی تھی, پھر وہ رات کو مجھے جا کے چوری کا سگار پلانا پڑتا تھا. تو رات کو, حالانکہ کئی ادارے جو ہیں یہ مجھے کہتے تھے ڈونٹ بی اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ. اگر صبح مشرف کوئی فیصلہ کرتا تھا وہ کہتے تھے شیخ رشید نے اس کا دماغ بنا. میں کہا میں تو سوٹا لگانے جاتا ہوں. اس کے پاس دیکھیں جی بلیک چرچل سگار آتا تھا. کوئی سوچ سکتا ہے بلیک چرچل کاسترو اس کو بیچتا تھا 100 میں سے 90 تو میں ہی پی جاتا تھا.